ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبب تخلیق دنیا کا جہاں بھی کہیں لکھا سبب تخلیق دنیا کا جہاں بھی کہیں لکھا محمد اولین لکھا محمد آخرین لکھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب پرنسپل صاحب معزز اساتذہ کرام اور میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ادارے میں آج 12 ربیع الاول کی مناسبت سے محفل حمد و نعت کا انعقاد کیا گیا ہے اور اس طرح کی محافل کا مقصد اپنے اللہ و رسول کے بتائے ہوئے وہ اسباق یاد کرنا ہے ان احکامات کو اپنے اذہان میں زندہ کرنا ہے جو کہ اس فانی دنیا میں کھو کر ہم بھول جاتے ہیں معزز سامعین و ناظرین دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے یہ ماہ خوشی کا ماہ ہوتا ہے کیونکہ اسی ماہ موسن انسانیت خاتم پیغمبران رحمت ہر جہاں انیس بہکران چارہ درد مندان آقائے کائنات فخر موجودات نبی اکرم نور مجسم سرکار دو عالم خاکدان گیتی پر جلوہ گر ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باسط اتنی عظیم نعمت ہے جس کا مقابلہ دنیا کی کوئی نعمت اور بڑی سے بڑی حکومت بھی نہیں کر سکتی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قاسم نعمت ہیں ساری عطائیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ملتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کروڑوں درود و سلام اللہم صلی وسلم وبارک علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ الف الف مرہ معزز ساتھیوں اس نورانی محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں اور تلاوت کے لیے سٹیج پر تشریف لاتی ہیں مس ثنا اختر جماعت پنجم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جزاک اللہ سب نام ہے گم جس میں وہ ہے نام خدا کا یہ کام ہے وہ کام ہے ہر کام ہے خدا کا مسجود کہیں غیر نہ معبود کہیں غیر بندہ ہے ہر ایک بندہ اسنام خدا کا حمد باری تعالیٰ کے لیے سید ابرار علی سٹیج پر تشریف لاتے ہیں الہی مدد کر مدد کی گھڑی ہے سبحان اللہ آپ کا کہہ کر پکارے مجھے ساری دنیا آپ کا کہہ کر پکارے مجھے ساری دنیا آپ سے ہو میری پہچان رسول عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معزز سامعین محتشم اس اندھیرے کو دور کرنے کے لیے نور مجسم آئے جہالت کے اندھیرے مٹانے کے لیے معلم اعظم تشریف لائے غریبوں کے لیے ایمان کی دولت لے کر تشریف لائے منافقت کو مٹانے کے لیے صادق تشریف لائے شراب کو ختم کرنے کے لیے آب حیات لے کر تشریف لائے ماں بہن اور بیٹی کے لیے عزت و ناموس لے کر تشریف لائے غلاموں کے آقا بن کر آئے سبحان اللہ نصیب تو اس مٹی کے تھے نصیب تو اس مٹی کے تھے جو ہر وقت محمد کے قدم چومتی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر ایک زبردست تقریر پیش کرنے کے لیے تشریف لاتی ہیں کشف علی جماعت ہشتم سبحان اللہ مجھ میں ان کی ثنا کا سلیقہ کہاں یہ شاہ دو جہاں وہ کہاں میں کہاں حیات طیبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک زبردست اور جذبات سے بھری تقریر پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں محمد سلمان برائے جماعت ہفتہ سبحان اللہ معزز سامعین کرام اس کائنات میں سرور کائنات خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت بے مثال آفتاب درخشاں کی ہے جو غار حرا سے طلوع ہوا اور ساری کائنات پر چھا گیا
हदिया नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तशरीफ लाती हैं राबिया अनवर जमात पंचम। सुभान अल्लाह, किस शान से अल्लाह ने उतारे हैं मोहम्मद, किस शान से अल्लाह ने उतारे हैं मोहम्मद, हर दौर में हर शख्स को प्यारे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदिया नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तशरीफ लाते हैं मोहम्मद फसी ब्राय जमात चहारम। मोहम्मद का हमसर जमाने में नहीं है। सुभान अल्लाह, मेरे कल्ब को भी नसीब हो तेरी जात से वही नस्बतें, मेरे कल्ब को भी नसीब हो तेरी जात से वही नस्बतें, वो जो अजमतें थी अवैस की वो जो राबते थे बिलाल के। महफिल आमदोनात के अख्ताम में हमने सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर एक क्विज प्रोग्राम तरतीब दिया है, जिसका मकसद है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हम सब के दिलों में सरायत कर जाए। इस सिलसिले में हमने तीन टीम्स को मुरतब किया है, टीम ए, बी और सी। लिहाजा आप क्विज प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं और इसके नतायज इस प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे। सुभान अल्लाह, अल्लाह का करोड़ों एहसान है, माशाल्लाह इन छोटे बच्चों ने महफिल का हक अदा कर दिया। अल्लाह ताला हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह हमारे घरों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को दोबारा जिंदा फरमाए। दुरूद शरीफ का एहतमाम करते हुए इस पाकीज़ा महफिल का इख्तिताम करते हैं। आप सबकी आमद का शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।